بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، بھیک صبر صابری توڑے سیوا چاضر ہے توڑے اپنے پنجابی چینل دے نال اج دا ولاگ شروع کرنے آ تے آو توڑے نال پہلی ملاقات کرنے آ سلمان حسن صابری صاحب نال۔ اے جی سلمان صاحب کھلوتے نے، کیا کر رہے ہو، کہاں کر رہے ہو، کھیل رہے ہو؟ اے شان شان، بال بڑے خوبصورت کنگھی کی ہوئی ہے۔ ہمیں باہر جانا تھا۔ اچھا باہر جا رہے ہیں، کون سے ملک؟ گندے پتے پکڑ لے، چاند تو پتا پکڑ لیتا ہے، لی پکڑو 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 پکڑ لو۔ چلو جی باہر جا رہے ہو، باہر جا رہے ہو، باہر جا رہے ہو آپ؟ اسی جی سلمان صاحب تے میں باہر جا رہے ہیں کیونکہ موسم کافی بدل چکیا ہے، کھل گیا موسم تے دھوپ نکلی ہے، اس میں مون سون یہ دکھا رہا ہے، میں باہر جانا ہے۔ ویکھو تسی سامنے شتوت کا درخت ہے، تو شتوت لگے تھے بڑے خوبصورت۔ کیوں جی شانی شانی، مزہ آ رہا، مزہ آ رہا، اے شان مزہ آ رہا کہ نہیں آ رہا؟ کدھر جا لو، بس کرو باہر تو باہروں کار، ایک ہی کام ہے سلمان صاحب نے۔ موسم بدلن دے نال نال جڑا ہے وہ کافی زیادہ بیمار جڑے نے ہوئے نے جی، تے اے پچھے موسم چینج ہویا اچانک کچھ علاقیاں وال، تے جالہ باری بھی بہت زیادہ ہوئی ہے، تے ساڈے علاقے وال تے بارش ہی ہوئی ہے، اللہ معاف کرے جڑا نا انہاں نقصان فصلاں دا نہیں ہویا، تے موسم بدلن نال فضا بدلن نال اچانک ٹھنڈ آئی ہے جا کے، وہ وجہ تو سلمان بھی جڑا وہ تھوڑا جہا بیمار ہوا، بخار ہو گیا انہوں، تو ہور بھی جی جڑے نے وہ بتیرے بیمار ہوئے ہیں۔ چلو جی احتیاط جڑی ہے وہ ضروری ہے سارے واسطے، کہ اگوں پھر انہیں 28 تو لے کے اج تو لے کے 31 تک جڑا وہ بارشاں دسیاں نے محکمہ موسمیات والیاں، یہ خاص جڑی ہے وہ پرہیز جڑی ہے وہ ضروری ہے۔ میں اچھا تھوڑا جہا باہر نکل کے پیٹ اڑ گیا بھی ہے موٹر سائیکل سے، بابا دن ہو گئے میں باہر ہی نہیں نکلے، اج کل جڑا ہے وہ موسم گتی کا ہے، تو گتی جڑی ہے وہ لے تو جاتی ہے، ایک بار اکھ پی جائے تو وہ جلن ہی نہیں جاتی۔ اچھی ویکو بڑا شاندار موسم پنڈ کا، ماشاء اللہ ماحول خوبصورت ہے، پتہ ہے کیا ہے گڈی لین میں جی شاید آتا ہوگا وہ پتا کرتی، انہیں گی لوانی نہیں سی، پینشن بھی میرا خیال لوانا ہے اس واسطے۔ Thank you.
ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੁੱਤੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਫਸਲਾਂ ਨੇ ਅਤੇ ਫਸਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੱਛਰ ਜਿਹੜਾ ਗੁੱਤੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਸ਼ਰਮਾਂਦਾ ਕਿਵੇਂ ਪਿਆ? ਖੈਰ ਅੱਬੂ ਕਿੱਥੇ? ਕਿੱਥੇ? ਮਾਤ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਕਾਲ? ਮਾਤ ਨੂੰ ਕੋਈ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਾਤੀ ਲਿੰਕ ਭੇਜਾ ਨੇ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ। ਮਾਦੀ ਆਹ ਵੇਖ ਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਕਾਨ ਤੋਂ ਮੈਂ ਖਲੋਤਾ ਹਾਂ, ਆਹ ਤੇਰੇ ਭਰਾ ਉਕਾ ਚਿਕਦਾ ਪਿਆ। ਮੀਆਂ ਜੀ ਮੋਬਾਈਲ ਚਲਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਵਾਈਫਾਈ ਚਲਾ ਰਹੇ। ਲੱਗ ਰਿਹਾ? ਕਿੱਥੇ ਲੱਗ ਰਿਹਾ? ਇਕੱਲਾ ਬੈਠਾ ਮੈਂ ਸ਼ਹਿਰ ਗਿਆ ਕੰਮ ਅੱਜ। ਗਾਹਕ ਠੀਕ ਨੇ? ਠੀਕ ਹੈ ਫਿਰ ਜੀ। ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਉਮੀਦ ਕਰਨਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੋਵੇਗੀ। ਪਸੰਦ ਆਵੇ ਤਾਂ ਲਾਈਕ ਕਰੋ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ, ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਬੀਕ ਸਾਬਰ ਸਾਬਰੀ ਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ। ਰੱਬ ਰਾਖਾ।